मुग़ल शहंशाह औरंगज़ेब आलमगीर की एक बीवी की कब्र गुजरात में है। उसका इंतकाल दिल्ली में हुआ, मगर उसे गुजरात आकर दफन क्यों किया गया? उसकी औलाद में से किस किस ने हिंदुस्तान पर हुक्मरानी की? हज़रत शाह दौला दरियाई रहमतुल्लाह अलैह की पेशगोई क्या थी? मुकम्मल तफसील जानने के लिए देखिए ये वीडियो। मुग़ल बादशाहों ने बैक वक्त कई औरतें अपनी ज़ौजियत में रखी हुई होती थीं, जिनका ताल्लुक़ मुख्तलिफ़ नस्लों, मुख्तलिफ़ मुल्कों और बाज़ औक़ात मुख्तलिफ़ मज़ाहिब से होता था। औरंगज़ेब आलमगीर की दूसरी बीवी का ताल्लुक़ कश्मीर के इलाका रजौड़ी के जलाल कबीले से था, मगर उसकी वसीयत के मुताबिक उसे गुजरात शहर में दफन किया गया। उसने गुजरात में दफन होने की वसीयत क्यों की और उस वक्त उसकी कब्र शहर के किस इलाका में है, हम अभी इसकी तफसीलात से आपको आगाह करते हैं। पाकिस्तान के हत्ता के ज़िला गुजरात के बहुत कम लोगों को मालूम होगा कि छठे मुग़ल शहंशाह मुहियुद्दीन मोहम्मद औरंगज़ेब आलमगीर की अहलिया राजबाई बेगम की कब्र गुजरात शहर में वाक़या है। राजबाई बेगम को तारीख़ के औराक में दीगर नामों राजमहल बेगम, नवाब बाई और रहमतुन्निसा बेगम से भी याद किया जाता है। यह कब, क्यों और कैसे हुआ, आइए देखते हैं। राजा ताजुद्दीन चितर सेन कश्मीर के इलाका राजौड़ी का राजा था, जो अब मकबूजा कश्मीर का एक ज़िला बन चुका है। ये आज़ाद कश्मीर के शहर बिम्बर से 50 किलोमीटर शुमाल की जानिब सूबा जम्मू का एक पहाड़ी इलाका है। राजा ताजुद्दीन अपने वालिद राजा मस्तहाँ का इकलौता बेटा था, जो 1603 ईस्वी में अपने वालिद की वफ़ात के बाद राजौड़ी का राजा बना। 1606 ईस्वी में राजा ताजुद्दीन पंजाब की सैर को निकला। जब वो गुजरात पहुंचा तो वहाँ अल्लाह की बरगज़ीदा हस्ती हज़रत सैयद कबीरुद्दीन शाह दौला दरियाई रहमतुल्लाह अलैह की शोहरत सुनी, तो वो इनकी खिदमत में हाज़िर हुआ और उनका मुरीद हो गया। कुछ रोज़ उनके पास क़याम किया और फिर लाहौर की तरफ रवाना हो गया। लाहौर से अमृतसर तक सैर करते हुए 1607 में वो वापस राजौड़ी पहुंच गया। ये 5वें मुग़ल शहंशाह शाहजहाँ का दौरे हुकूमत था। इस ज़माने में लोगों में इस्लाम से कबल के ज़माना जाहिलियत वाली काफ़ी बिदअतें पाई जाती थीं। राजौड़ी और इसके गिरदोनवा के लोग अगरचे ज़्यादातर मुसलमान थे, मगर वो भी इन गैर इस्लामी रसूमात से बचे हुए नहीं थे। अक्सर लोग जवान लड़कियों को खामद के साथ ही ज़िंदा जला दिया करते थे। नौमौलूद बेटियों को पैदा होते ही दफन कर दिया जाता। मुसलमान हिंदू आपस में शादियां किया करते थे। 1620 ईस्वी में जब मुग़ल शहंशाह शहाबुद्दीन मोहम्मद शाहजहाँ कश्मीर जाते हुए नौशहरा के करीब पहुंचा, तो राजौड़ी का राजा ताजुद्दीन खिदमत बजा लाया। शहंशाह ने इसे हिदायत दी कि वो इस इलाके से गैर इस्लामी रसूमात और बिदअतों को ख़त्म करे। शहंशाह ने हिदायत की कि किसी औरत को ज़िंदा ना जलाया जाए, ना किसी हिंदू को मुसलमान लड़की दी जाए, अलबत्ता हिंदू की लड़की लेने में कोई मुज़ायका नहीं। इस हुक्म के कुछ अरसा बाद अल्लाह ताला ने राजा ताजुद्दीन चितर सेन को बेटी अता की। इससे पहले इसके ख़ानदान में रिवाज था कि राजा या इसके करीबी रिश्तेदारों के घर जो बच्ची पैदा होती उसे फ़ौरन हलाक कर दिया जाता। इसकी वजह यह थी कि वो किसी दूसरे मुसलमान ख़ानदान को अपना हमसर नहीं समझते थे जिसको रिश्ता दे सकें। वो अपनी कदीम ख़ानदानी रवायात की पाबंदी के बायस लड़कियों का रिश्ता देना मायूब समझते थे। इन दकियानूसी ख़यालात और जाहिलाना रसूमात ने नौमौलूद लड़कियों का कत्ल जायज़ करार दे रखा था। वो घर में लड़कियों का होना शान के ख़िलाफ़ और बेइज्जती तस्वर करते थे। ये सिर्फ़ एक ख़ानदान में नहीं था, बल्कि हर नाम नहाद इज़्ज़तदार ख़ानदान में दुख्तर कुशी की रस्म जारी थी। इसी असना में राजा ताजुद्दीन खान के मुर्शद हज़रत सैयद मोहम्मद कबीरुद्दीन अल-मारूफ शाह दौला दरियाई रहमतुल्लाह अलैह को बज़रिया कशफ बेटी की पैदाइश का इल्म हो गया। आप रहमतुल्लाह अलैह ने फ़ौरन अपने एक मुरीद ख़ास को राजौड़ी भेजा और तहरीरी पैगाम लिखा कि ये लड़की बादशाहों का माल है,
اور اس کے بطن سے بادشاہ پیدا ہوں گے۔ اس کو ہلاک مت کرنا بلکہ نہایت حفاظت اور عزت و تکریم سے اس کی پرورش کرنا۔ راجا کو اپنے مرشد پر بڑا اعتقاد تھا۔ جو ہی اسے یہ پیغام پہنچا وہ نومولود بچی اور تمام اہل خانہ کو ساتھ لے کر گجرات کی جانب چل پڑا۔ اس نے محبت اور عقیدت کی وجہ سے پیدل سفر کیا۔ کئی روز میں گجرات پہنچا تو حضرت شاہ دولہ دریائی رحمۃ اللہ علیہ اپنے مرید کا استقبال کرنے کے لیے شہر سے کافی دور غالباً موجودہ بھمبر روڈ پر کھڑے تھے۔ پیر صاحب نے بچی اور اس کے والدین کے لیے دعا کی، بچی کو گود میں رکھ کر پیار کیا اور پھر فرمایا، یہ بچی بادشاہوں کا مال ہے، اس کے بطن سے بادشاہ پیدا ہوں گے، اسے حفاظت اور احتیاط سے پالا جائے۔ راجا نے چند روز اپنے مرشد کے پاس قیام کیا اور پھر واپس راجوڑی کا عزم کیا۔ راجوڑی آ کر بچی کی پرورش بڑے دھیان اور ناز و نیم سے کی۔ لڑکی جوان ہو گئی۔ 1638 عیسوی میں شہنشاہ محمد شہاب الدین شاہ جہاں لاہور سے کشمیر جا رہا تھا۔ اس کا بیٹا شہزادہ محی الدین اورنگزیب عالمگیر بھی اس کے ساتھ تھا۔ جب ان کا لشکر نوشہرہ کے قریب پہنچا تو راجا حسب معمول نذرانہ لے کر اپنی سرحد پر حاضر ہوا اور راجوری تک ان کے ساتھ آیا۔ ان کی مہمان نوازی کی۔ انہوں نے کئی روز تک راجوری میں قیام کیا۔ بادشاہ ان کے حسن سلوک اور مہمان نوازی سے بے حد متاثر ہوا۔ اگرچہ شہزادہ عالمگیر کی پہلی شادی 1636 عیسوی میں ایرانی لڑکی دلرس بانو بیگم سے ہو چکی تھی، مگر بادشاہ نے اس کا دوسرا رشتہ راج بائی سے طے کر دیا۔ راجا نے خوش دلی سے یہ رشتہ قبول کر لیا۔ اسی وقت نکاح کے بعد تاریخ رخصتی بھی طے ہو گئی اور پھر حسب شان دھوم دھام سے یہ شادی انجام پائی۔ اس واقعہ کا تذکرہ حضرت شاہ دولہ دریائی نے اپنی کتاب کرامت نامہ میں بھی کیا ہے۔ راج بائی بیگم کے بطن سے 2 بیٹے اور 1 بیٹی پیدا ہوئی۔ پہلے بیٹے کا نام محمد سلطان مرزا تھا، جو 30 دسمبر 1639 عیسوی کو پیدا ہوا۔ اس نے 4 شادیاں کیں۔ وہ 14 دسمبر 1676 کو بغاوت کے جرم میں اپنے والد کی قید میں سلیم گڑھ قلعہ میں انتقال کر گیا۔ دوسرے بیٹے کا نام محمد معظم شاہ عالم بہادر شاہ اول تھا، جو 4 اکتوبر 1643 کو برہان پور میں پیدا ہوا، جبکہ بیٹی بدرالنساء بیگم تھی جو 17 نومبر 1647 کو پیدا ہوئی۔ بیٹی حافظہ قرآن تھی۔ اس نے اپنے بھائیوں کی نسبت سب سے زیادہ تعلیم حاصل کی۔ وہ بے حد رحم دل اور انسانی ہمدردی رکھنے والی لڑکی تھی۔ بدقسمتی سے وہ صرف 22 سال کی عمر میں 9 اپریل 1670 کو وفات پا گئی۔ راج بائی بیگم کے بیٹے محمد معظم بہادر شاہ اول نے بھی حفظ قرآن کیا تھا۔ وہ کم عمری میں ہی یعنی صرف 20 سال کی عمر میں 1663 عیسوی میں دکن کا گورنر بنا دیا گیا۔ اس کے بعد مختلف میعاد کے لیے اسے کابل اور لاہور کا گورنر بھی مقرر کیا گیا۔ اورنگزیب عالمگیر اپنے والد شاہ جہاں کی وفات کے بعد 15 جون 1659 کو ہندوستان کے چھٹے شہنشاہ بن گئے۔ ان کی تاج پوشی 13 جون 1659 کو شالیمار باغ دہلی میں ہوئی۔ انہوں نے تقریباً 50 سال تک حکمرانی کی اور 27 فروری 1712 عیسوی کو لگ بھگ 94 سال کی عمر میں وفات پائی۔ ان کی وفات کے بعد خاندان میں اقتدار کی جنگ چھڑ گئی، جس کے نتیجہ میں راج بائی بیگم کے چھوٹے بیٹے محمد معظم بہادر شاہ اول کو کامیابی حاصل ہوئی اور وہ ہندوستان کا 7واں مغل شہنشاہ بن گیا۔ اس نے 19 جون 1707 عیسوی کو اقتدار سنبھالا۔ 15 جون 1707 کو دہلی میں تاج پوشی کی تقریب منعقد ہوئی۔ اس کو پتے کی تکلیف ہو گئی جس کا علاج ہوتا رہا، مگر وہ تکلیف ختم نہ ہوئی اور یوں وہ 5 سال تک اقتدار میں رہنے کے بعد 68 برس کی عمر میں 27 فروری 1712 عیسوی کو لاہور میں وفات پا گیا۔ اسے موتی مسجد دہلی میں سپرد خاک کیا گیا۔ بہادر شاہ اول کی وفات کے بعد اس کا 51 سالہ بیٹا محمد جہاں دار شاہ، جو 9 مئی 1661 کو دکن میں پیدا ہوا تھا، اقتدار میں آ گیا۔
محمد جہانداد شاہ کی تاج پوشی 29 مارچ 1712 عیسوی کو لاہور میں منعقد ہوئی۔ کچھ عرصہ بعد جہانداد شاہ کے بھتیجے فرح سیار نے اس سے اقتدار چھیننے کی غرض سے حملہ کر دیا۔ آگرہ میں گھمسان کی جنگ ہوئی جس میں جہانداد شاہ کو شکست ہوئی اور اسے قید کر دیا گیا۔ وہ قید کے دوران 12 فروری 1713 عیسوی کو انتقال کر گیا۔ حضرت شاہ دولہ دریائی رحمۃ اللہ علیہ کی پیشگوئی کے مطابق راجوری کے راجہ تاج الدین خان چتر سنگھ کے ہاں پیدا ہونے والی بیٹی کے ایک بیٹے بہادر شاہ اول نے 5 سال اور پوتے جہانداد شاہ نے تقریباً 1 سال تک ہندوستان پر حکمرانی کی۔ راج بائی بیگم نے 1691 عیسوی بمطابق 1103 ہجری میں دہلی میں وفات پائی۔ چونکہ وہ حضرت شاہ دولہ دریائی رحمۃ اللہ علیہ کی مریدنی تھی، اس لیے اس کی وصیت کے مطابق اسے اپنے مرشد کے مقبرہ کے قریب دفن کیا گیا۔ راج بائی بیگم کی قبر پر ایک خوبصورت مسجد تعمیر کی گئی جو آج تک اسی کے نام سے موسوم ہے۔ اس کے ارد گرد جو آبادی بنی اسے بھی محلہ بیگم پورہ کے نام سے پکارا جاتا ہے۔ محلہ بیگم پورہ گجرات کا ایک قدیمی محلہ ہے۔ ناظرین، اگر اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد آپ کے ذہن میں کوئی سوال پیدا ہوا تو آپ کمنٹ میں لکھ کر ہم سے پوچھ سکتے ہیں۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ہماری آنے والی ویڈیوز کے متعلق اطلاع پانے کے لیے بیل آئیکن کو کلک کریں۔